السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آخر مسعود احمد پاشا حل کر رہے ہیں یہ ہمارے بہت ہی پیارے دوست احمد سعید بٹ صاحب کارکن وزارت تعلیم اور رپا رکشوں کے صدر بھی رہے ہیں. وہ آج صبح شام 9 بجے پاکستان ٹائم فات پا گئے. ان اللہ و ان اللہ راجم بہت ہی پیاری شخصیت تھی, میرا بہت ہی پیارا تعلق تھا. جے صدر تھے, میں نائب صدر تھا اور ہمارا بہت ہی اچھا وقت گزرا, بہت ہی پیارا وقت گزرا. ان کی والدہ بھی معمار رہتی ہیں, اللہ تعالیٰ کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے اور ان کے لاحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے. یہ بہت ہی پیارا وقت گزرا پڑا اور فون پہ بات ہوتی رہتی تھی ہمارے ساتھ. ہاں جی, سب دوستوں سے دعا کی درخواست ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے درجات بلند کرے.